أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. گزشتہ خطبہ جمعہ کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اس متبرک ارشاد اور نصیحت کے متعلق گفتگو چل رہی تھی کہ جس میں آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ پانچ نعمتوں کو غنیمت جاننے کے حوالے سے ارشاد فرمایا تھا: اغتنم خمسا، کہ پانچ اللہ کی نعمتوں کو تم غنیمت جانو، پانچ چیزوں کو غنیمت جانو، ان کا بھرپور فائدہ اٹھاؤ اور انہیں ضائع نہ کرو. وہ پانچ چیزیں جو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو عطا فرماتا ہے، تقریباً تمامی بندگان خداوندی ان پانچ نعمتوں سے سرفراز کیے جاتے ہیں، جن کو غنیمت جاننے کا آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حکم فرمایا ہے. قرآن کریم کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو جا بجا قرآن کریم بھی ہمیں اس جانب توجہ دلاتا ہے اور ہماری توجہ کو اس جانب مفضول فرماتا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کی قدردانی کریں، مولا تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کو ضائع نہ کریں، ان کی قدردانی کریں اور مولا تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے بھرپور استفادہ کریں. چنانچہ سورۃ التکاثر کلام پاک میں رب تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا، جس متبرک سورے کی تلاوت کا شرف ابھی حاصل کیا گیا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے: الہاکم التکاثر. ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تمہیں
مال کی اور جاہ و جائیداد کی زیادہ طلبی نے تمہیں غافل کر رکھا ہے، یہاں تک کہ تم اپنی قبروں کو پہنچ گئے۔ حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم اپنی قبروں کو پہنچ گئے۔ فرمایا کلا سوف تعلمون، ہرگز نہیں، ان قریب تم جان لو گے، ثم کلا سوف تعلمون، پھر ہرگز نہیں تمہیں ان قریب معلوم ہو جائے گا۔ کلا لو تعلمون علم الیقین، ہرگز نہیں اگر تم یقینی علم جان لیتے، لترون الجحیم، تم ضرور ضرور جہنم کو دیکھو گے، ثم لترونها عین الیقین، پھر تمہیں اس کا یقینی علم جو مشاہدے کے ذریعے سے ہے، یقینی علم تمہیں حاصل ہو جائے گا۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعیم، اس سورہ مبارکہ کی آخری آیت میں رب تبارک و تعالیٰ نے وہی نعمتوں کے متعلق جواب دہی کے تعلق سے ارشاد فرمایا، ثم لتسألن يومئذ عن النعیم، پھر تم سے ضرور ضرور سوال کیا جائے گا اس دن نعمتوں کے متعلق۔ جن نعمتوں کو دنیا ہی میں غنیمت جان لینے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا ہمیں موقع مرحمت فرمایا، رب تبارک و تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی، تمہیں موقع بھی میسر فرمایا، ہمارے ہاتھ موقع بھی ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے یہ جو موقع مرحمت فرمائے، یہ موقع بھی رب تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ نعمت ہے، اس نعمت کے متعلق بھی کل بروز قیامت رب تبارک و تعالیٰ بندے سے سوال فرمائے گا۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر اس دن تم ضرور ضرور پوچھے جاؤ گے نعمتوں کے متعلق۔ یعنی رب تبارک و تعالیٰ نے تمہیں جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، تمہاری زندگی نعمت ہے، تمہارے صحت نعمت ہے، زبان، آنکھ، کان کی، ہاتھ پاؤں کی، جسم کے اعضاء کی سلامتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے سخا مال عطا فرمایا اور کشادگی عطا فرمائی ہے ہر کسی کے لیے حسب حیثیت۔ انسان کو جو کچھ کشادگی ملتی ہے، مالی فراوانی نصیب ہوتی ہے، مال عطا کیا جاتا ہے، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ عمر کا لمحہ لمحہ نعمت ہے، خصوصیت کے ساتھ جوانی کی عمر کے جو لمحات ہوتے ہیں اور جو مدت ہوتی ہے، وہ اور مزید اہم ترین نعمت ہوتی ہے۔ انسان کو کچھ فراغت کا وقت نصیب ہوتا ہے، فراغت کا، فارغ وقت، فرصت کا وقت، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے۔ اوورآل جو زندگی اس کو بحیثیت مجموعی نصیب ہوتی ہے،
وہ ساری زندگی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. یہ جو کچھ نعمتیں بندے کو عطا کی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری نعمتیں ایسی ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کے متعلق بندے سے سوال فرمائے گا. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, پھر تم ضرور ضرور پوچھے جاؤ گے, تم سے ضرور سوال کیا جائے گا نعمتوں کے متعلق. چنانچہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو فرمان گزشتہ جو میں نے آپ کے سامنے سنایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لرجل وهو يعظه, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک شخص کو ارشاد فرما رہے تھے, اس کو نصیحت فرماتے ہوئے, اغتنم خمسہ, کہ پانچ چیزوں کو تم غنیمت جانو, شبابک قبل حرمک, اپنی جوانی کو تم غنیمت جانو بڑھاپے سے پہلے, اپنا بڑھاپا آنے سے پہلے تم جوانی کے لمحات کو غنیمت جانو. انسان جو کچھ دنیا میں بھی دنیا کے لیے بھی کرنا چاہتا ہے اور کچھ کر گزرنے کا اسٹیمنا, صلاحیت, طاقت, قوت, ہمت, حوصلہ, یہ ساری کی چیز, ساری چیزیں جوانی کے دنوں میں اس کے اندر جو موجود رہتی ہیں بڑھاپے میں ان تمام چیزوں میں بھی زوال آ جاتا ہے. چنانچہ دنیا والے دنیا میں بھی ایسی بہت ساری اسکیمیں متعارف کرواتے ہیں کہ جب بوڑھے ہو جائیں, جب کچھ کر گزرنے کی صلاحیتیں تمہارے اندر جو موجود ہیں وہ ختم ہو جائیں گی, تب تم اس اسکیم سے فائدہ اٹھا سکتے ہو. کئی طرح کی مختلف اسکیمیں متعارف کی جاتی ہیں, پیش کی جاتی ہیں کہ بھئی کل بوڑھے ہونے پر, ضعیف ہو جانے پر, ناتواں ہو جانے پر ابھی سے اس اسکیم کے ممبر بن جاؤ گے, وہ اسکیم جوائن کر لو گے تو پھر اس وقت میں اس اسکیم سے فائدہ ہوگا. وہ وقت بڑھاپے کا وقت ہے, تو گویا جوانی کے دنوں میں ہی انسان بڑھاپے کے دنوں میں جن اسکیم سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے انسان ان اسکیموں سے وابستہ ہو جاتا ہے, اس غرض سے کہ بڑھاپے کے دنوں میں جب میرے لیے کچھ کر گزرنے کی میرے اپنی ذات کے لیے بھی کچھ کر گزرنے کی صلاحیت نہ ہوگی, اس وقت میں فائدہ اٹھا سکوں. یہ ہوتا ہے دنیا میں, یہ عمومی طور پر ہے, انسان سوچتا بھی ہے کرتا بھی ہے. اسی طرح اخروی اعتبار سے نیکیوں کا ذخیرہ کرنے کے لیے بھی جوانی کی عمر بہت غنیمت ہوتی ہے. جو کچھ نیکیاں جوانی کے دنوں میں وہ بڑھ چڑھ کر کر سکتا ہے, عبادتوں کی زیادتی, بہت سارے نیکیوں کی جو لوگوں کی مخلوق کے حقوق کے حوالے سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کے حوالے سے جو کچھ نیکیاں ہیں بڑھ چڑھ کر گزرنے کی صلاحیتیں جوانی کی دنوں میں ہوتی ہیں, ان سے فائدہ اٹھانا, استفادہ کرنا ہے. لیکن ساتھ ساتھ
یہ امر یہ معاملہ کچھ دشوار کن بھی اس لیے ہوتا ہے کہ انسان جب جوان ہوتا ہے کہ جوانی کے دنوں میں اس کی خواہشات بھی اپنی عروج پر ہوتی ہیں، نفسانی خواہشات بھی اپنے عروج پر ہوتی ہیں، جو انسان کو اپنے شکنجے میں کسنے کے لیے مکمل کوشش کرتے ہیں. عمومی طور پر ہوتا ہے ایسا کہ جس کی بنا پر جوانی کی عمر میں انسان زیادہ سرکش نظر آتا ہے، زیادہ سرکشی کرتا ہوا نظر آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور اس کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری اور اس کی بندگی سے اپنے آپ کو دور رکھ کر زندگی کے اپنی جوانی کے اوقات گزارتا ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کہ اس کی خواہشات میں زوال آتا ہے، تو پھر آہستہ آہستہ پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و بندگی کی طرف متوجہ ہوتا ہے، راغب ہوتا ہے. اسی لیے خصوصیت کے ساتھ جوانی کے ایام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو بندہ عبادت کرتا ہے، جوانی کے دنوں میں جو رب تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی کے اوقات گزارتا ہے، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وہ خصوصی انعامات و اکرامات اس کو نصیب ہوتے ہیں، جس کے حوالے سے میں نے گزشتہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وہ ارشاد سنایا تھا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا تھا کہ وہ جوان کہ جو اپنی جوانی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اور اللہ کی بندگی میں گزار ڈالتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرماتا ہے. جس دن اس سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا. یہ خصوصی انعام اس کو اس لیے عطا کی گئی کہ ان دنوں میں جو عمومی طور پر شیطان کے مکر و فریب کا شکار ہوتا ہے جوان، لیکن وہ شیطان کی مخالفت کر کر، نفس سے مقابلہ کر کر، شیطان کی مخالفت کر کر اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی جوانی کے دنوں کو گزار ڈالتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ان دنوں میں اللہ کی بندگی کرنا جوانی کے دنوں میں اتنا پسند ہوتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ اعزاز و اکرام کے طور پر کل بروز قیامت اس کو عرش کے سائے میں جگہ عنایت فرماتا ہے. تو فرمایا کہ اغتنم خمسہ شبابک قبل حرامک، اپنی جوانی کو غنیمت جان بوڑھا ہو جانے سے پہلے، کہ جب انسان کے اندر ناتوانی پیدا ہو جائے تو حسرت کرنے لگے کہ اے کاش میں جوان ہوتا تو میں یہ بھی کر سکتا تھا، اے کاش میں جوان ہوتا تو میں بڑھ چڑھ کر اللہ کی اور مزید عبادت کر سکتا تھا، مزید بڑھ چڑھ کر اللہ کی خوشنودی کے کام کر سکتا تھا. یہ حسرت پیدا ہوتی ہے بڑھاپا آنا، بڑھاپے آنے سے پہلے، بڑھاپا چھا جانے سے پہلے جوانی کو غنیمت جان لے. تو جوانی کی توانائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے بندہ استعمال کرے. تو یہ اغتنم خمسہ جو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ پانچ چیزوں کو غنیمت جانو، اپنی جوانی کو غنیمت جانو، اس سے بھرپور فائدہ اٹھاؤ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنی آخرت سنوارنے کے لیے، اپنے آپ کو جنت کا حقدار بنانے کے لیے،
جوانی کو غنیمت جانو بڑھاپا آ جانے سے پہلے. اور ارشاد فرمایا وَصِحَّتَكَ قَبْلَ سُقْمِكَ، صحت ہے، تندرستی ہزار نعمت ہے، ہیلتھ از ویلتھ، محاورے ہیں، مقولے ہیں، کہاوتیں ہیں صحت کے، صحت و تندرستی کے متعلق. تندرستی کو غنیمت جاننا، صحت کو غنیمت جاننا قبل اس کے کہ بیمار پڑ جائے. بیماری میں، بیماروں سے انسان بیماریوں سے عبرت حاصل کرے، بیماروں کو دیکھ کر بھی عبرت حاصل کرے. دوا خانہ جاؤ تو طرح طرح کے بیمار نظر آتے ہیں، کئی طرح کے بیمار نظر آتے ہیں. بیماریوں کی بنا پر وہ کتنے معذور ہو جاتے ہیں اور کس کس طرح کا عذر ان کو لاحق ہو جاتا ہے. کہ یہ صحت کا زمانہ، فرمایا حضور نے وَصِحَّتَكَ قَبْلَ سُقْمِكَ، اپنی صحت و تندرستی کو غنیمت جانو بیمار پڑ جانے سے پہلے. بیماری سے پہلے صحت و تندرستی کو غنیمت جاننا ہے. اسی طرح ارشاد فرمایا وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، مالداری کو، اپنی مالداری کو غنیمت جانو قبل فقرک، محتاج ہو جانے سے پہلے. فقر و محتاجی، فقر و محتاجی آنے سے پہلے جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کی صورت میں جو نعمت عطا فرمائی ہے، تو یہ غنا جو مالداری ہے اس کو غنیمت جاننا ہے. کہ اس کے ذریعے سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے جو کام ہو سکتے ہیں، کہ مال جتنا عمومی طور پر بڑھتا ہے الا ما شاء اللہ، انسان کی سرکشی میں اضافہ ہوتا ہے، بندہ اللہ سے اتنا ہی دور ہوتا ہوا نظر آتا ہے الا ما شاء اللہ. حالانکہ یہ مال جہاں پر ایک مومن اور مسلمان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ملتی حاصل ہوتی ہیں، تو ان نعمتوں کے ذریعے سے وہ اپنے مولا کو راضی کرنے، اس کی رضا جوئی میں لگا دیتا ہے اور نعمتوں کا استعمال کرتا ہے. صحت و تندرستی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے میں بندہ بڑھ چڑھ کر کوشش کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کا مقرب ترین مقام حاصل کرتا جاتا ہے ایک مومن اور مومن بندہ. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے غنا اور مالداری سے سرفراز فرمایا، تو اپنی اس غنا اور مالداری کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے صرف کر خرچ کر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑھ چڑھ کر راضی کر سکتا ہے. وہ جو کچھ نیکیاں مالدار کر سکتا ہے وہ نیکیاں محتاج نہیں کر پاتا. سخاوت، خیر خیرات، راہ للہ خرچ کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، مال کے ذریعے سے ضرورت مندوں کی مدد کرنا، ایسے بہت سارے کام جو مال کے ذریعے سے کیے جا سکتے ہیں. جس کے پاس مال نہیں ہے وہ یہ کام نہیں کر پاتا. خیرات و صدقات کا معاملہ، یہاں کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، صدقہ کرتا ہے، یہاں تک آیا ہے کہ ایک کھجور بھی خرچ کرتا اور صدقہ کرتا ہے. ایک محتاج کے ہاتھ میں کھجور پہنچنے سے پہلے اللہ اکبر، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دست قدرت میں پہنچتا ہے. ظاہری طور پر ایک محتاج، ایک فقیر اور ایک ضرورت مند اور تنگ دست کے ہاتھ میں ایک کھجور ایک معمولی سی چیز تھی اس وقت، لیکن ایک معمولی سی چیز بھی بندہ لگویا اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر رہا،
تو ایک محتاج کے ہاتھ میں پہنچ رہا ہے، تو محتاج کے ہاتھ میں پہنچنے سے پہلے وہ اللہ رب العزت کے دست قدرت میں پہنچ، کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ. تو یہی معاملہ ہے کہ کوئی دنیا میں کسی کی پریشانی دور کر دے، کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دے، تو کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالی اس ضرورت پوری کرنے والے کی ضرورت کو پوری فرما دیتا ہے. اب عمومی طور پر ضرورت پوری کرنے کے جو کام ہوتے ہیں وہ مال ہی کے ذریعے سے ہوتے ہیں. مال کے ذریعے سے انسان لوگوں کی ضرورتیں پوری کر سکتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا دین کی سربلندی کے لیے، دین کی حمایت کے لیے، دین کی ترویج و اشاعت کے لیے، دین کی خدمت کے لیے. مال ہوگا تو مال خرچ کر پائے گا، یہ نصرت دین ہے. دین کی مدد کرنا جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مدد قرار دیا ہے، اللہ کی مدد ہے گویا. دین کی مدد کرنا، مال کے ذریعے سے دین کی مدد. انسان مال ہے تو کر پا رہا، مال نہیں ہے سو والا محتاج ہے، وہ کیا کر پائے گا، وہ کیا کر پائے گا. تو یہی ہے. تو غنا اور مالداری کو غنیمت جانو. وغنا کا قبل فقرک، محتاج ہو جانے سے پہلے، مال تمہارے پاس سے رخصت ہو جانے سے پہلے مالداری کو غنیمت جان لینا ہے. اللہ اکبر. کیوں تو انسان مال کو اپنا مال اپنا مال کہتا، بوم پٹارا کرتا اور اعلان کرتا پھرتا ہے، میرا مال اتنا، میں اتنے مال کا مالک. لیکن حقیقت حال کچھ اور ہے. روایات میں آیا ہے، احادیث شریفہ میں، جس کا مفہوم اور خلاصہ یہ ہے کہ انسان تو اپنا مال کہتا ہے لیکن اس کا مال تو وہی ہے جو وہ کھایا اور ہضم کر لیا، جو پہنا اور پرانا کر دیا، جو کھا چکا وہ اس کا ہوا، جو پہن چکا بوسیدہ کر دیا پہن کر لباس کو، جو پہن چکا وہ اس کا ہو گیا، بقیہ جو کچھ ہے وہ تو وہ چھوڑنے والا ہے، وہ وارثوں کا ملنے والا ہے. اس کا اس مال کا مالک وہ نہیں ہے بلکہ اس کے وارث ہیں. وہ تو ترکے میں چلا جائے گا، وراثت میں تقسیم ہو جائے گا، پھر وہ کیا کریں، وہ جو چاہیں وہ کریں اس کے اندر. اب تمہاری مرضی اس کے اندر نہیں رہتی، وہ اپنی مرضی چلائے گا اس کے اندر. وہ بھی تمہارے اپنا کمایا ہوا جمع کیا ہوا مال ہے، لیکن تمہارا اپنا کیا ہے؟ جو کھا کر ہضم کر لیا، جو پہن کر پرانا کر لیا، بقیہ جو کچھ ہے وہ تو دوسروں کے لیے، اپنے بعد والوں کے لیے، پیچھے والوں کے لیے وہ چھوڑ کر جانے والا ہے، چھوڑ کر جانے والا ہے، ساتھ میں نہیں لے جا پائے گا، نہ لے جانے کی اس کو اجازت ہوگی. اللہ اکبر. اس طرح کی حکایتیں آئی ہیں کہ سکندر اعظم جس نے ساری دنیا پر حکومت قائم کر لی تھی، بہت بڑا فاتح تھا، وہ جب مرا، بڑی فتوحات اس کی، بس جس جانب بڑھتا ملکوں کو فتح کرتا ہوا دنیا کے بہت بڑے حصے پر کا حکمران اور بادشاہ بن گیا. وہ جب مرا تو اس نے کہا کہ مجھے جب کفنایا جائے تو میرے ہاتھ کفن کے باہر کھلے رکھ دیے جائیں، میرے ہاتھ کفن کے باہر کھلے رکھ دیے جائیں. پوچھا گیا
ایسا کیوں، اس طرح سے آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس نے کہا، سکندر اعظم تھا، دنیا کے ایک بڑے حصے کا مالک بن چکا ہے، تو یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے، سکندر اعظم بھی دنیا سے جب جاتا ہے تو وہ خالی ہاتھ جاتا ہے، کفن کے باہر دونوں ہاتھ خالی پڑے، اندر بھی ہوں گے خالی ہی ہوں گے، لیکن باہر رکھ کر احساس دلانا مقصود ہے، عبرت کے لیے، نصیحت کے لیے، سکندر اعظم بھی دنیا سے جب جا رہا ہے، کئی ایک ممالک کو فتح کر چکا، زیر نگیں اس کی حکومت کے آ چکے ہیں ممالک، لیکن وہ بھی دنیا سے جا رہا ہے تو خالی ہاتھ جا رہا ہے. اللہ اکبر، یہ ہے جو کچھ کھا چکا وہ اس کا اپنا، جو کچھ پہن چکا وہ اس کا اپنا، بقیہ تو وہ سب کچھ چھوڑنے والا ہے، دوسرے اس کے پیچھے والے، اس کے مالک بننے والے ہیں، اس کے جو وارث ہیں، وہ اپنے مال میں بھی پوری وصیت نہیں کر سکتا، وصیت پورے مال میں جاری نہیں ہوتی، اور یہ کہہ دے کہ یہ میرا مال ہے، یہ مال ہے، میں پورا مال فلاں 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 کو دے دینا، اس کے مرنے کے بعد اس کی جو وصیت اس کے اپنے کمائے ہوئے مال میں بھی چلنے والی نہیں ہے، کچھ مال میں سے کچھ حصے میں اس کی وصیت چلتی ہے، بقیہ سب کا سب وہ وارثوں کا ہو جاتا ہے، جو چھوڑ دیا، جو پہن لیا وہ اس کا اپنا، جو کھا لیا وہ اس کا اپنا، بقیہ جو کچھ ہے وہ اس کا اپنا نہیں ہے. اب جب تک اس کے اپنے ہاتھ میں وہ ہے مال، اس سے چھوٹ جانے سے پہلے وہ اپنے لیے، اپنی آخرت بنانے کے لیے جو کچھ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا ہے، راہ خدا میں خرچ کر کر وہ کچھ جو کچھ جمع کر لیا وہ اس کا اپنا ہے، وہ اس کا اپنا ہے، بقیہ سب کچھ رہ جانے والا، دھرا ہو جانے والا، دھرے کا دھرا رہ جانے والا. یہ صورتیں فرمایا کہ وغنا کا قبل فقرک، اپنی مالداری کو غنیمت جان لے محتاج ہو جانے سے پہلے، فقر و تنگ دستی آنے سے پہلے مالداری کو غنیمت جان، کہ اللہ کو راضی جو کچھ کر سکتا ہے اپنے مال کے ذریعے سے اپنے مولا کو راضی کر لے، اپنی جنت جتنی آباد کر سکتا ہے، جنت کو جتنی سجا سکتا ہے، جتنی نعمتوں سے بھر لے سکتا ہے، جب تک مالداری ہے جنت کو بھر لے، جنت کو آباد کر لے، قبل اس کے کہ محتاجی آ جائے. ارشاد فرمایا وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، اپنی فرصت کے اوقات کو غنیمت جان لے، فرصت کے اوقات کو غنیمت جان لے مصروف ہو جانے سے پہلے. مصروفیت، انسان ہوتے ہیں بعض کے پاس اوقات، فراغت کے اوقات، کسی کو تو کچھ ٹائم ہی نہیں مل پاتا، چودہ چودہ گھنٹے، پندرہ پندرہ گھنٹے مسلسل کام، محنت کا ایک مسلسل سلسلہ ہوتا ہے، بارہ گھنٹے چودہ گھنٹے کی محنت ہوتی ہے، پھر آرام کے لیے اس کو بھی مکمل وقت نہیں مل پاتا، لیکن پھر جو سائیکل زندگی کی چل رہی ہے اس کے بنا پر پھر آرام بھی مکمل نہ ہوا، پھر محنت مزدوری میں، کام کاج میں، اپنے ڈیوٹیز کی انجام دہی میں لگ گیا، بارہ بارہ چودہ چودہ گھنٹے، چودہ گھنٹے کا کام اس کا اپنا، مصروفیت ہے مسلسل، کسی کے پاس وقت ہے، فراغت ہے، فرصت ہے، یہ جو اوقات ہوتے ہیں، فرصت، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت، نعمت ہے رب تبارک و تعالیٰ کی، لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، ضرور ضرور تم سے سوال کیا جائے گا نعمتوں کے متعلق. فرمایا کہ تم اپنی فرصت کے اور فراغت کے اور فرصت کے اوقات کو غنیمت جانو،
قبل اس کے کہ تم مصروف ہو جاؤ، مارے مارے پھرتے رہو، مصروفیت میں سرگرم ہو جاؤ، کام کاج میں سرگرم ہو جاؤ، مصروفیت میں ہمتن لگ جاؤ، اس سے پہلے تمہیں جو فراغت اور فرصت کے اوقات ملیں ان فرصت اور فراغت کے اوقات کو غنیمت جانو اور ان اوقات سے بھرپور استفادہ کرو اور اپنے مولا کو راضی کرنے کے کام کر لو اور اپنی آخرت کو سنوارنے کے کام کر لو اور اپنے آپ کو جنت کا حقدار بنانے کے کام کر لو، اپنی فرصت اور فراغت کے اوقات کو غنیمت جانو مصروف ہو جانے سے پہلے۔ مصروف ہو جانا کسی کی ضرورت بن جاتی ہے اور کسی کی خواہش ہوتی ہے، ضرورت جن کی بن جاتی ہے تو لا محالہ وہ مصروف ہی رہنا پڑتا ہے ان کو، لیکن عمومی طور پر جن کی خواہش بن جاتی ہے وہ بھی مصروف رہے بغیر نہیں رہ سکتے، حالانکہ ان کی اتنی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہی بات ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ زیادہ مال طلبی نے، مال کی زیادہ طلبی نے تمہیں غافل کر دیا ہے، غفلت میں ڈال رکھا ہے، تم اسی میں سرگردہ اور سرگرم ہو یہاں تک کہ تم اپنی قبروں کو پہنچ گئے۔ انسان یوں لگ جاتا، ضرورت جن کی بن جاتی ہے کہ وہ اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے اس کے لیے، وہ جی نہیں پاتا، ہینڈ ٹو ماؤتھ کہتے ہیں، بس کام کریں گے، اتنا کام کریں گے تو ہی پیٹ چلنے والا ہے، گھر بار چلنے والا ہے، ضروریات پوری ہونے والی ہے، نہیں تو پھر بہت مشکل ہے، تو یہ ضرورت بن جاتی ہے۔ اب اس کے علاوہ ضرورت نہیں ہوتی، انسان کی خواہش ہوتی ہے وہ۔ اور اسی کے تعلق سے کسی نصیحت کرنے والے نے بڑی بھرپور انداز میں حقیقت کی ترجمانی کرتے ہوئے نصیحت کی، جہاں تک انسان کی ضروریات کا تعلق ہے، ضرورت جو ہوتی ہے، جہاں تک ضروریات کا تعلق ہے تو ضروریات تو فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، ضروریات تو فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، جہاں تک خواہشات کا تعلق ہے، خواہشات فقیر کی تو کیا بادشاہ کی بھی پوری نہیں ہوتی، خواہشات سب کچھ رہنے کے باوجود بھی مزید کچھ خواہش رہتی ہے بادشاہ کو، ابھی یہ بھی ہونا ہے، ابھی وہ بھی ہونا ہے، خزانہ بھرا پڑا ہے، کئی طرح کی ہر طرح کی نعمتیں میسر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی خواہشات اتنی ہے کہ خواہشات پوری نہیں ہوتی۔ ضروریات تو فقیر کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، لیکن خواہشات کا جہاں تک تعلق، خواہشات تو فقیر کی تو کیا بادشاہ کی بھی پوری نہیں، ضروریات کی تکمیل کا جہاں تک تعلق وہ ضرورت بن جاتی ہے، لیکن اس کے علاوہ وہ جو فراغت کے اوقات اس کو ملتے ہیں، فرمایا اغتنم خمسہ، پانچ چیزوں کو غنیمت جان لو، فراغ کا قبل شغلک، اپنی فراغت اور فرصت کے اوقات کو غنیمت جانو مصروف ہو جانے سے پہلے، مصروفیت ضرورت بن جانے سے پہلے ان اوقات کو غنیمت جانو، ان اوقات سے استفادہ کرو، ان سے بھرپور استفادہ کرو اور ان فراغت اور فرصت کے اوقات کو ضائع جانے نہ دو، اللہ کو راضی کرو۔ ارشاد فرمایا وحیاتک قبل موتک، اپنی زندگی کو غنیمت جانو موت آ جانے سے پہلے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھرپور نصیحتیں فرمائی ہیں، اپنی زندگی کو غنیمت جان لے موت آ جانے سے پہلے، دیکھا جائے گا مرنے کے بعد، بولنے والے مرنے کے بعد دیکھا کیا جائے گا، کیا کر پائے گا، کرنا جو ہے وہ یہیں پر کرنا ہے، جو کچھ کرنا ہے یہیں پر کرنا ہے، یہی زندگی ہے جو تمہیں ملی ہے، حیاتک قبل موتک، تمہیں موت آ جانے سے پہلے اپنی زندگی کو غنیمت جان لو، اس گن زندگی کے اوقات کو غنیمت جانتے ہوئے، غنیمت جانتے ہوئے جس زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، نہ جانے کب کس وقت کیسے موت آ جاتی ہے،
اچھے خاصے، ارے رات میں ملے تھے، بڑے اچھے موڈ میں تھے، ایسا کچھ بھی محسوس نہیں ہوا. ہو بھائی رات میں اتنے بجے ایسا اچانک تھوڑا درد ہونے لگا، درد کی کیفیت محسوس ہو رہی، دوا خانہ لے کے جا رہے، راستے میں انتقال ہو گیا. تقریباً ایسی خبریں میں، اسی طرح کی خبریں مل رہی. کون سوچا تھا، کس نے سوچا تھا؟ یہ سامان 100 برس کا ہے یقینی طور پر، کر کے رکھیں سامان 100 برس کا. دیکھ کسی کے پاس 1 برس کا، کسی کے پاس 2 برس کا، کسی کے پاس چند برس کا، اس کا اپنا جو کچھ بنایا ہوا. کسی کے پاس 100 برس کا بھی ہے سامان، 100 برس کا، پل کی خبر نہیں، پل کی خبر نہیں. یہ جو معاملہ ہے تو یہ زندگی، اس کو غنیمت جاننا ہے. موت آ جانے سے پہلے اسے غنیمت جان. یہ سب نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی، جوانی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، صحت نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، مال نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، فراغت و فرصت کے اوقات نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، زندگی نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی. ان نعمتوں کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ کی رضا جوئی کے لیے اللہ کو راضی کرنے میں لگا دینا ہے، اسے غنیمت جاننا ہے. ان پانچوں نعمتوں کو خصوصیت کے ساتھ حضور نے فرمایا غنیمت جانو، یہ نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی. وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، اور ضرور ضرور تم سے کل بروز قیامت نعمتوں کے متعلق سوال کیا جائے گا. یہ نعمت ملی تھی کیا کیا، وہ نعمت ملی تھی، صحت کی نعمت ملی تھی کیا کیا، جوانی کی نعمت ملی تھی کیا کیا، فرصت اور فراغت و فرصت کے اوقات ملے تھے کیا کیا، مال کی فراوانی ہوئی تھی، مال کی نعمت ملی تھی، کیا حق ادا کیا، کیا ادا کیا ان کے حقوق کو، زندگی کی نعمت ملی تھی کیا کیا اسے. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان نعمتوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے، ان نعمتوں کو غنیمت جاننے کی توفیق عطا فرمائے، ان نعمتوں کو مولا تبارک و تعالیٰ اپنی رضا جوئی کے لیے استعمال کرنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب